قرآن سنت لگس پتا صحابن طریق لگس پتا پت ان پت ٹھانڈ حق بی کن جائے امس تباہی لکھی امس تباہ گھن وی کیا ام سمجھ نو حق تھی کس یا حق آو پت کو گھس ان اپنے ان سے خوف اس سے تکی نے سوچ دو مشمو انشاءاللہ بے سے مشمو تھی بس سے منا ان کو اندرون ان کا کیا دلیل تھی ایسے طوفان تھے اور تھی وچو دنیا کا سی انسان اس قران سنت کو انشاءاللہ اس پہ علم آ جس جس کا من قریب گچ تھی وچو شکتا باجے من قریب رتنے سے مگر پٹیل اج شان سے تک گومت ظلم کی اسلام پر گومت پات سے نبر نیند منان کہ ہو یا سو گومت کیا ظلم یا سو گمراہن من تب انا دوک کی عام انسان کیا بیچارہ عام انسان کی ایمان من عام انسان کا ایمان عبدالقادر جیلانی سے سوچ بس ایک سوچ ایمان مسجد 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 وجہ لوک دیو کو گن بس ام دہ جمع صحابہ زیارت اتی لک لچھا ام لک لچھا تراون اگر رپی رپی ترائن گو رپی لاش شیٹ ساس ترنے ٹوپہ ولس تو ژتجی ساس تر مسجد ولس مسجد ول دپان اس تہ کیا ول گشتن شرک تہ مگر اس مسجد عام دنیا بنا کھونا مت کچ گو یہ ٹوپ ویسن کھسن تہ ول اہ کیا مت بنا ہت رپی ٹوپ یوت لچ بدی رپی اہ کیا بیو کھن ہن دنیا تکے مون دے کر عبدالقادر جیلان کی توج مچ کھان برکت تکے چھے پتائی کیا دین اس میں پاتی ٹوٹ این آئے تھے پاتی ہوئے پاتا کم کم مل بوئے رہتے مل انسان اتن انیس پاتی کم پرا ٹھیکی بنا بنیا ہوں کیسا ہے اچھا بھائی جرکو گھنڈ بنو اس کو بنا دے بار بار دستگیر بن جو دستگیر دستگیر بنو سب سکر دستگیر کوئی ساتھ رو تکائی شاء اللہ ہم ان گاؤس آدم ون گاؤس گو اس لکن فریاد بوجھ لکن مدد کر شاء اللہ ہوں گا ان بات یہ بولوی یا چھ مفتی ون گاؤس لاتن تم سے پتہ ہے اسلا یہ بہت بار دستگیر تو دستگیر کے من لے ہم کیا کیا ہے اجمیر شری تجار شری کیا من لے شری شرکو کمبار تکن کری سا شری شاہ مکہ شریف بنو شاہ مدینہ شریف بنو تم تمن چلا تم شرف بخشو یہ کو پر بناو شری مسلمانو اسی واپس ہوتا دین اس کو دین اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذرا سے کیا نصیب اللہ سے جانی مو کی تربس تو سنا دشمن تمام ان برنا ال پران جم جس کو ٹڈل پران جم ٹڈ جو پران جم بڑے میں سے کول پران جی یہ دین اس کو تو بھی اللہ تعالی نوازے کیا کہ دین ضرورت دنیا نہیں تو نہیں کی پران ایسی پڑھ رہے مگر پنی رب سے دین کیا پڑھو نہیں ایسا عقل دھن لو اگر اللہ تم عقل دے واسطے سنا اللہ تعالی تو کیا کرو تا کہ اگر نہیں دے دین کیا جواب دی اور دین سے اللہ تعالی سن جو یہ ساری کو جد حق خوان کے کہ انٹیلیجنس انٹیلیکچول کلاس کی آس خدمت کر خدمت کر ضرورت کیا کہ میں ڈاکٹر سے جی پیشنٹ ساتھ ہی یہ کہ میں سمجھائے تو کیا کہ تو میں نئی بخش دائیوز نہ سائیوز بخش یہ کہ میں سمجھائے اگر میں دین پتا ہے اور جو سے پیشنٹ جو اس حاجت مند ہو جائے یہ بوجھ ہے ہم پتہ ہے کہ آپریشن سے ڈاکٹر لیس کر مگر یہ تو آپریشن ہے زیادہ کٹ تاکہ یہ کرسے میں آپریشن دلس میں عجیب تھو مجھے شرکیا ریکارڈ نہ کر ضرورت ہے ان کا اتنا پروفیسر راج اتنا ٹیچر راج اتنی دیوان سے بورڈ پر کیا لیکچر تکن ہی کہ اللہ تعالیٰ سن دین اس کا سے امیس ونی لیکن میں سمجھائے یہ کہ اس ونی جسر جائے دارمی سے سوری پرنا مگر یا سی کفر یہ کہ میں سمجھائے یہ کہ مسلمان بچہ صحیح رہنمائی تربیت ضرورت ہے ان کا Yes, I am.
آسہِ تَتھ قدرت اللہ تعالیٰ سُنٛد دیٖن ما پنٛنٮ۪ن أچھَن تہٕ پنٛنِس دِلَس اَتھ منٛز یُس اَتھ پٮ۪ٹھ پٔکِتھ دِی اللہ تعالیٰ جنت مَردَس